आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम मोमिना मेहरबान है और आप मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल देख रहे हैं। आज की वीडियो शब बारात की फ़जीलत के हवाले से है। इंशाअल्लाह ताला इस रात की इबादत के हवाले से मुकम्मल वजीफ़ा आपसे ज़िक्र करूँगी। आज की रात जो है वो ऐसी रात है कि जिसमें तकदीर के फ़ैसले होते हैं। तो आप किस तरह से अपनी तकदीर को बदलवा सकते हैं अल्लाह ताला से और किस तरह से आप अपनी तकदीर में हर वो चीज़ लिखवा सकते हैं जो आप अल्लाह से माँगना चाहते हैं। तो इंशाअल्लाह ताला वीडियो को एंड तक देखिएगा। इसमें चंद ईमान अफ़रोज़ वाक़यात भी आपसे ज़िक्र करूँगी ताकि आपके ईमान में इज़ाफ़ा हो। वीडियो ज़िक्र करने से पहले मैं गुज़ारिश करना चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। शब बारात इस्लामी साल के 8वें महीने शाबान की 15वीं रात को आती है। ये रात बख्शिश, रहमत और तकदीर के फैसलों की रात है। इस रात को अल्लाह ताला तकदीर के फैसलों को फरमाते हैं। अल्लाह ताला अपने बंदों के गुनाहों को मुआफ़ करते हैं, इनकी दुआएं कबूल फरमाते हैं और आइंदा साल के मुताल्लिक फ़ैसले फरमाते हैं। शब बारात की फ़जीलत अहदीस की रोशनी में कुछ इस तरह बयान होती है कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब शाबान की 15वीं शब हो तो इस रात क़याम करो, यानी कि इबादत करो, दिन में रोज़ा रखो। बेशक अल्लाह ताला इस रात ग़ुरूब आफ़ताब के वक़्त पहले आसमान पर नज़ूल फ़रमा होते हैं और इरशाद फरमाते हैं, है कोई मुझसे मग़फ़िरत तलब करने वाला कि मैं इसकी बख़्शिश करूँ? है कोई रिज़्क माँगने वाला कि मैं इसे रिज़्क दूँ? है कोई मुसीबत ज़दा कि मैं इसकी मुसीबत दूर करूँ? ये ऐलान तुलुए फ़ज्र तक होता ही रहता है। ये सुनन इब्न माजा की हदीस है। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला शाबान की 15वीं रात को आसमान दुनिया पर नज़ुल फरमा होते हैं और कबीला बनी क़ल्ब की बकरियों के बाल की तादाद के बराबर लोगों को जहन्नुम से खलासी अता फरमाते हैं। हज़रत अबू मूसा अशरी रज़ी अल्लाह तआला से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला शब बारात में अपनी मखलूक की तरफ मुतवज्जे होते हैं, बस सबको बख्श देते हैं सिवाय मुशरिक और कीना रखने वाले के। शब बारात में कौन कौन से फैसले होते हैं? हज़रत अता बिन यसार रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि शाबान की 15वीं रात में ज़िंदगी और मौत के फैसले किए जाते हैं, रिस्क के मामलात तय किए जाते हैं, साल भर में जो कुछ पेश आने वाला होता है वो लिखा जाता है। शब बारात में कुछ लोग जो हैं वो अल्लाह की रहमत से महरूम रहते हैं। हदीस के मुताबिक दर्ज झेल जो अफराद हैं इस रात बख्शिश से महरूम रहते हैं। मुशरिक जो अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक ठहराता हो। नंबर 2 पर कीना रखने वाला जो दूसरों से बोग्ज़ रखता हो। नंबर 3 कता ताल्लुकी करने वाला, रिश्तेदारों से नाता तोड़ने वाला। नंबर 4 वालिदैन का नाफरमान। नंबर 5 शराबी। नंबर 6 ज़िनाकार। नंबर 7 सूदखोर। शब बारात की इबादत और वजीफ़े में आपसे ज़िक्र करूँगी, लेकिन उससे पहले चंद ईमान अफ़रोज़ वाक़यात मैं आपसे ज़िक्र करना चाहूँगी। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि एक रात मैंने देखा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास नहीं थे। मैंने तलाश किया तो आप जन्नतुल बक़ी मदीना के कब्रिस्तान में मौजूद थे। मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, अल्लाह ताला ने मुझे आप पर कुर्बान किया, आप यहाँ क्यों आए? आपने फरमाया, आयशा, ये शाबान की 15वीं रात है। इस रात अल्लाह ताला शाबान की इस रात में बनी कल्ब की बकरियों के बालों की तादाद के बराबर लोगों को जहन्नुम से आज़ाद फरमाते हैं। ये वाक़या इस रात की अहमियत को वाज़े करता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद भी इस रात को कब्रों पर जाकर मरहूमीन के लिए दुआ करते और इस रात अल्लाह की रहमत जो है वो आम होती है। हज़रत हसन बसरी और शब बारात। हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह से रिवायत है कि एक शख्स शब बारात में हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास आया और कहा, ए अमीरुल मोमिनीन, क्या वाक़ई ये रात बाबरकत है? हज़रत अली ने फरमाया, हाँ, मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना कि इस रात अल्लाह ताला साल भर के फैसले लिख देता है। इस रात अल्लाह ताला की रहमत आम होती है। इस रात जितने लोग बख्शे जाते हैं वो कबीला बनी कल्ब की बकरियों के बालों से ज़्यादा होते हैं। ये वाक़या हमें सबक देता है कि इस रात अल्लाह से ज़्यादा बख्शिश मांगनी चाहिए। हज़रत मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि एक मर्तबा शब बारात में मैंने ख्वाब देखा कि एक फ़रिश्ता है। क्या देखता हूँ कि वो आसमानी लौह में कुछ लिख रहा है।
میں نے پوچھا تم کیا لکھ رہے ہو؟ فرشتے نے کہا میں ان لوگوں کے نام لکھ رہا ہوں جن کے رزق میں اضافہ ہوگا، جن کی عمر دراز ہوگی، جن کی دعائیں قبول ہوں گی۔ میں نے کہا کیا میرا نام بھی اس میں ہے؟ فرشتے نے کہا تم محنت کرو، اللہ سے مانگو، ہو سکتا ہے تمہارا نام بھی شامل ہو جائے۔ یہ واقعہ اس بات کو واضح کرتا ہے کہ شب بارات میں دعا اور توبہ کرنے سے تقدیر بدل سکتی ہے، یعنی کوشش کرنے کا کہا، یعنی تقدیر بدل سکتی ہے اگر آپ اچھے اعمال کرتے ہیں تو۔ حضرت سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے ایک واقعہ ذکر کیا جاتا ہے۔ فرماتے ہیں میں نے سنا کہ ایک شخص جو تمام عمر گناہوں میں مبتلا رہا، اس نے شب بارات میں توبہ کی اور اللہ تعالیٰ سے رو رو کر بخشش طلب کی۔ اللہ تعالیٰ نے اس کے تمام گناہ معاف فرما دیے۔ فرشتوں کو حکم دیا کہ اس کا نام جنتیوں میں لکھ دیا جائے۔ یہ واقعہ ہمیں سکھاتے کہ اللہ کی رحمت بہت وسیع ہے، اگر کوئی سچی توبہ کر لے تو اللہ اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز کا واقعہ ذکر کیا جاتا ہے، شب بارات کے بارے میں فرماتے ہیں کہ یہ رات گناہوں کی بخشش کی رات ہے، اور جو اس رات میں اللہ کی رحمت سے محروم رہ گیا وہ سب سے زیادہ بدقسمت ہے۔ یہ نصیحت ہمیں یاد دلاتی ہے کہ شب بارات کو غفلت میں نہیں گزارنا چاہیے، بلکہ زیادہ سے زیادہ دعا اور استغفار کرنی چاہیے۔ یہ تمام واقعات اس بات کی نشاندہی کرتے ہیں کہ شب بارات ایک عظیم رات ہے جس میں اللہ تعالیٰ بے شمار گناہ گاروں کو بخش دیتے ہیں، تقدیر کے فیصلے لکھے جاتے ہیں، دعائیں قبول کی جاتی ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ اس رات کو عبادت میں گزاریں، سچے دل سے توبہ کریں، اللہ سے اپنی بخشش کی دعا کریں۔ اللہ ہمیں اس بابرکت رات کی قدر کرنے اور زیادہ سے زیادہ عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ اب چلتے ہیں آج کی رات کے وظائف کی جانب۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ یہ وظیفے کر لیں، اللہ تعالیٰ آپ کی تقدیر میں وہ تمام چیزیں لکھ دیں گے جو آپ اللہ سے مانگنا چاہتے ہوں گے۔ یہ رات عبادت، توبہ، استغفار اور دعا کی رات ہے۔ درج ذیل اعمال جو ہیں شب بارات میں کیے جا سکتے ہیں۔ نوافل پڑھیں، 2 رکعت نفل اس طرح پڑھیں کہ سورہ فاتحہ کے بعد ہر رکعت میں سورہ اخلاص 3 مرتبہ پڑھیں۔ پھر 2 رکعت کے علاوہ زیادہ عبادت کرنا چاہتے ہیں تو 8 رکعت نفل پڑھیں، کس طرح سے کہ ہر رکعت میں سورۃ الفاتحہ کے بعد سورہ یاسین، یا پھر اگر سورہ یاسین آپ کو نہیں آتی تو ہر رکعت میں 10 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں۔ اسی طرح سے استغفار کریں، 100 یا 1000 مرتبہ یہ استغفار پڑھ لیں، استغفر اللہ رب من کل ذنب و اتوب الیہ۔ اس کے بعد جو ہے وہ درود شریف کی کثرت کریں، درود شریف 100 مرتبہ، درود ابراہیمی یا کوئی سا بھی درود شریف آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اور اس رات میں یا اللہ کا ورد کریں کثرت سے، یا اللہ اور یا رحمان یا رحیم کا ذکر کریں۔ سورہ یاسین کی تلاوت کریں، رات کو 3 مرتبہ سورہ یاسین پڑھنے سے اللہ تعالیٰ بندے کی عمر، رزق اور مصائب کے متعلق خیر کا فیصلہ انشاءاللہ تعالیٰ فرمائیں گے۔ اگر آپ چاہتے ہیں آپ کے لیے خیر کے فیصلے ہوں تو اس رات 3 مرتبہ سورہ یاسین کو لازماً پڑھیں۔ تقدیر بدلنے کی دعا اور تسبیح ہے وہ یہ ہے کہ یہ دعا اور تسبیح جو ہے وہ تقدیر کو بدلنے کے لیے بہت زیادہ مؤثر ہے۔ وہ کون سی ہے؟ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، یہ آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یہ تسبیح پریشانیوں کو دور کرتی ہے، تقدیر میں بہتری لاتی ہے اور رزق میں اضافہ کا سبب بنتی ہے۔ اب قبرستان میں جانے کے حوالے سے بھی ذکر کیا جاتا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شب بارات میں قبرستان جاتے تھے اور مرحومین کے لیے دعا کرتے تھے، اس لیے ہمیں بھی اس رات اپنے مرحومین کے لیے مغفرت کی دعا کرنی چاہیے۔ شب بارات کا روزہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے شب بارات کے اگلے دن یعنی 15 شعبان کو روزہ رکھنے کی ترغیب دی۔ روزہ رکھنے سے اللہ تعالیٰ گناہوں کو معاف فرماتے ہیں اور درجات کو بلند کرتے ہیں، کیونکہ اس رات اعمال پیش ہوتے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کوشش تھی کہ جب میرے عمل پیش ہوں تو اس میں روزہ بھی ہو، تو روزہ بھی لازمی رکھ لیں۔ شب بارات ایک عظیم رات ہے جس میں اللہ تعالیٰ بے شمار گناہوں کو معاف کرتے ہیں، تقدیر کے فیصلے لکھے جاتے ہیں، بندوں پر رحمتوں کا نزول ہوتا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اس رات کو غفلت میں نہ گزاریں بلکہ عبادت، توبہ، دعا اور ذکر الہی میں مشغول رہیں تاکہ ہماری بخشش ہو جائے اور اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے خاص بندوں میں شامل فرما لے۔ اللہ ہمیں اس بابرکت رات کی قدر کرنے اور زیادہ سے زیادہ عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اس رات کو عبادات میں گزاریں، ہمیں ہماری ٹیم کو بھی انشاءاللہ دعاؤں میں یاد رکھیں اور اپنی کمنٹ میں اپنی دعاؤں کو بھی لازماً ذکر کریں، سبحان اللہ، ماشاء اللہ لکھیں، جو آپ کی دعائیں ذکر کریں، کتنے ہی لوگ آپ کی دعائیں پڑھیں گے، ان سے گزارش کریں کہ آپ کے لیے دعا کریں۔ ہماری ٹیم بھی انشاءاللہ آپ کی دعاؤں کو پڑھے گی، جو آپ کی دعائیں ہیں وہ کمنٹ میں لکھتے جائیں، انشاءاللہ آپ کی دعاؤں پر آمین ہوگا۔ اللہ کریم آپ کی تقدیر میں انشاءاللہ وہ سب چیزیں لکھیں گے جو آپ اللہ سے مانگتے ہیں۔ آج کی رات تقدیر کے فیصلوں کی رات ہے، تو آپ نے لازماً یہ تمام تر عبادات کو آپ ضرور کیجیے گا۔
امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔